बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं असदुल्लाह खान हूँ। आज शरीफ ख़ानदान के लिए बड़ा इम्पॉर्टेंट दिन था और बड़ा अच्छा दिन था, क्योंकि शरीफ ख़ानदान को लाहौर की अदालतों से आज कई रिलीफ मिले हैं, कुछ डेवलपमेंट्स हुई हैं, कुछ चीज़ें बेहतर होने के आसार पैदा हुए हैं। चार चीज़ें मैं आपके साथ शेयर करता हूँ क्या हुआ है आज लाहौर की अदालतों में। सबसे पहले तो ये कि आज मरियम नवाज़ साहिबा ने लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की, मुतफर्रिक दरख्वास्त दायर की कि उनको उनका पासपोर्ट वापस किया जाए जो 4 साल से लाहौर हाई कोर्ट के पास है, और रजिस्ट्रार को हुक्म दिया जाए कि वो इनका पासपोर्ट वापस कर दे। आपको याद होगा कि कुछ महीने पहले भी मरियम नवाज़ की तरफ से ये दरख्वास्त दी गई थी और उसके लिए 3 बेंच बने थे। पहले एक बेंच बना, वो बेंच टूट गया, फिर दूसरा बेंच बना, उस बेंच के एक जज ने माज़रत कर ली उसको सुनने से, फिर तीसरा बेंच बना, फिर उसने वो टूट गया। उसके बाद मरियम नवाज़ ने अपनी दरख्वास्त वापस ले ली थी और उस वक्त भी वो उम्रे पर जाना चाहते थे। अब फिर दरख्वास्त दायर की गई है कि मरियम नवाज़ का पासपोर्ट वापस किया जाए, और उसमें कहा गया है कि 4 साल से पासपोर्ट या अदालती तहवील में है। चौधरी शुगर मिल का रेफरेंस जो है वो 4 साल से अभी तक दायर नहीं हो सका। लंबे अरसे के लिए किसी शख्स को उसके बुनियादी हक से महरूम नहीं रखा जा सकता, इसलिए मरियम नवाज़ का पासपोर्ट वापस किया जाए। अब आज उन्होंने ये दरख्वास्त दायर की, यानी बुध के रोज़ ये दरख्वास्त दायर हुई, और जुमेरात को, आज जो दिन अब शुरू हो चुका है, जुमेरात को जस्टिस बाकिर नजफी साहब की सरबराही में 2 रुकनी बेंच जो है वो इसकी समाअत करेगा। आपको याद होगा कि नवाज शरीफ साहब को जो 50 रुपए के स्टाम्प के हवाले से बड़ी मशहूर बात है कि उनको बाहर भेजा गया, वो जस्टिस बाकिर नजफी साहब ही थे। और शहबाज शरीफ साहब को जब ईद से 2 दिन पहले, आपको याद होगा, पिछले साल इजाज़त मिली थी बाहर जाने की छोटी ईद पर, तो वो भी जस्टिस बाकिर नजफी साहब से ही इजाज़त मिली थी। वो अलग बात है कि वो जा नहीं सके थे क्योंकि हुकूमत ने उनका नाम ECL से दोबारा चेकलिस्ट में डाल दिया था और शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो जा नहीं सके थे। लेकिन बहरहाल लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस अली बाकिर नजफी साहब ने उन्हें जाने की इजाज़त दे दी थी कि ये बाहर जा सकते हैं। अब इसी बेंच के पास, जिसकी सरबराही जस्टिस अली बाकिर नजफी कर रहे हैं, मरियम नवाज़ का आज केस सुना जाएगा और मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं वो बाहर, उनके वकील मरियम नवाज़ का पासपोर्ट वापस लेने के लिए दरख्वास्त दायर करेंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि अगर उनको पासपोर्ट मिल जाता है तो वो बाहर उड़ान भरने के लिए तैयार हैं। वो लंदन जाने के लिए, अपने वालिद से मिलने के लिए और आइंदा की हिकमत अमली बनाने के लिए वो बिल्कुल तैयार हैं। और अब इस वक्त हालात उनके लिए बिल्कुल साजगार हैं कि वो बाहर जाएँ, जैसे कि हमज़ा चले गए थे, जैसा कि अब शहबाज शरीफ वज़ीर-ए-आज़म बनने के बाद गए और 2 मरतबा जाकर वो अपने भाई से मिले। तो मरियम के लिए भी राह हमवार हो चुकी है, बस पासपोर्ट उनको चाहिए, जिसके लिए उन्होंने दरख्वास्त दायर कर दी है। दूसरी चीज़ ये हुई है कि नवाज़ एडवोकेट हुआ करते थे एक, जिनका जिक्र उस वक्त जब मैं लाहौर में हुआ करता था और लाहौर से अदालतों को रिपोर्ट करता था, तो नवाज़ एडवोकेट का अक्सर मैं जिक्र किया करता था। ये वो साहब थे जो एसोसिएट हुआ करते थे अमजद परवेज़ के, और जब अमजद परवेज़ नहीं होते थे तो ये आगे सिर्फ इतना कहते थे कि जी आज माजरत, वो हमारे जो सीनियर हैं अमजद परवेज़ साहब आज आ नहीं सके तो तारीख़ दे दी जाए। बस नवाज़ एडवोकेट का इतना ही रोल हुआ करता था। अब अगर कभी जज साहब ये कहते थे, जो ख़ासतौर पर जवादुल हसन साहब ये कहते थे, या नज़ीर साहब हुआ करते थे साहब अदालत के जज, वो कहा करते थे कि जी आर्गुई तो करना है, या जो गजरा ही तो करनी है, या गवाहान जो हैं उनके रिकॉर्ड ही तो कलमबंद, उनके बयान ही तो कलमबंद करने हैं। तो आप भी वकील हैं नवाज़ साहब, अगर अमजद परवेज़ साहब नहीं आए तो नवाज़ एडवोकेट साहब आप ये प्रोसेस कर दें, इसमें कोई इतना मुश्किल काम तो नहीं है। तो फ़ौरन शहबाज शरीफ साहब खड़े होते थे और कहते थे कि नहीं जी नहीं, मेरे वकील अमजद परवेज़ ही हैं, तो मैं किसी और वकील के ज़रिए से अपना केस को आगे चलाना नहीं चाहता, इसलिए आज तो एडजमेंट ही की जाए, आज तो केस जो है वो तारीख़ ही दे दी जाए। तो नवाज़ एडवोकेट का ये रूल हुआ करता था। फिर हुआ ये कि नवाज़ एडवोकेट साहब जो हैं, इनको जब नुसरत शहबाज साहबा इश्तहारी थी, उन्होंने दरख्वास्त दायर की कि इनका इश्तहारी का जो स्टेटस है वो ख़त्म किया जाए और वो अपने नुमाइंदे के ज़रिए से मनी लॉन्ड्रिंग के केस में शामिल होना चाहती हैं। तो लाहौर हाई कोर्ट ने बड़ी फराखदिली से इजाज़त दे दी थी और कहा था कि जी ठीक है, जो नुसरत शहबाज साहबा हैं उनका हम इश्तहारी का स्टेटस ख़त्म करते हैं और ये एहतसाब अदालत में अपने नुमाइंदे के ज़रिए पेश हो सकती हैं। तो उस वक्त जिस शख्स को नुमाइंदा मुकर्रर किया गया था नुसरत शहबाज का, वो थे नवाज़ एडवोकेट। तो नवाज़ एडवोकेट फिर नुसरत शहबाज की हाज़िरी लगाया करते थे कि जी मैं बतौर नुसरत शहबाज या उनके नुमाइंदे के तौर पर अदालत में मौजूद हूँ। तो उनका ये किरदार हो गया था। तो आप सोचिए कि एक इश्तहारी मुलजिम
نصرت شہباز جن کا اشتہاری کا سٹیٹس جب ختم ہوا تو ان کا نمائندہ مقرر کیا گیا تھا نواز ایڈوکیٹ کو، اور آج جب حکومت آئی ہے نون لیگ کی تو اسی نواز ایڈوکیٹ کو اسسٹنٹ اٹارنی جنرل تعینات کر دیا گیا ہے۔ سوچئے کیسے نوازا جاتا ہے، تو اسسٹنٹ اٹارنی جنرل لگا دیا گیا نواز ایڈوکیٹ صاحب کو۔ اور نواز ایڈوکیٹ جو ہیں یہ بڑی ان امپریسو سی پرسنالٹی ہیں، شخصیت ہیں ان کا، آج تک میں نے کوئی کہیں پر نہ آرگو کرتے دیکھا ہے، نہ ان کو میں نے کوئی کیس لڑتے دیکھا ہے۔ یہ چونکہ ایسوسیٹ ہیں، ہو سکتا ہے بڑا دماغ ہو، مجھے نہیں پتہ، ہو سکتا ہے یہ ساری تیاری امجد پرویز کو یہی کراتے ہوں، لیکن بہرحال ان کا اس وقت جو آج تک کا سٹیٹس تھا وہ یہ تھا کہ یہ ایک اشتہاری ملزم نصرت شہباز کے نمائندے ہوا کرتے تھے، اور اب چونکہ ان کو مل گیا ہے اسسٹنٹ اٹارنی جنرل کا عہدہ، تو اب انہوں نے آج عدالت میں درخواست دائر کی ہے کہ جی چونکہ اسسٹنٹ اٹارنی جنرل جو ہیں وہ تو تعینات ہو گئے ہیں نواز ایڈوکیٹ، تو اب ان کا نمائندہ تبدیل کیا جائے۔ تو نصرت شہباز صاحبہ کی طرف سے اپنا نمائندہ تبدیل کرنے کی درخواست جو ہے آ گئی ہے، اور ایک اور ایسوسیٹ جو ہیں ان کا نام پیش کیا گیا ہے کہ جی ان کو اب نمائندہ مقرر کر دیا جائے۔ تو یہ مذاق اپنی جگہ ہو رہا ہے۔ اچھا، ایک اور بڑا ریلیف ملا ہے شریف خاندان کو۔ وہ ریلیف کیا ملا ہے؟ شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز جو ہیں ان کا جو احتساب عدالت میں 4 سال سے چلنے والا رمضان شوگر مل کا کیس تھا، اس میں ان کا کیس آج احتساب عدالت نے واپس نیب کے پاس بھجوا دیا کہ جی ہمارا یہ کیس نہیں بنتا، 4 سال سے ان کے پاس تھا، اب ہمارا یہ کیس نہیں بنتا اس لیے آپ اس کو واپس رکھ لیں۔ نیب کو واپس کر دیا عدالت نے۔ اچھا، کیا بنیاد تھی؟ پہلے تو میں آپ کو یہ بتا دوں کہ رمضان شوگر مل جو ہے یہ بیسیکلی کیس یہ تھا کہ انہوں نے اپنی شوگر مل کے لیے ایک نالہ تعمیر کیا تھا سرکاری خزانے سے، اور ذاتی شوگر مل کو فائدہ پہنچانے کے لیے 1 کروڑوں روپے کی لاگت سے ایک نالہ تعمیر کیا گیا، یعنی قوم کی رقم کو ذاتی فیکٹری کے نالے کے لیے خرچ کیا۔ اس پر ریفرنس بنایا گیا تھا اور اس پر کیس چل رہا تھا۔ اب آپ کو یاد ہے کہ کچھ عرصہ پہلے ایک نیب ترمیمی آرڈیننس آیا تھا۔ اس نیب ترمیمی بل میں 2 چیزیں تھیں۔ ایک تو یہ کہ اگر کسی شخص نے، اور یہ تحریک انصاف کی حکومت لے کر آئی تھی، اچھا ویسے اس کے بعد بھی ایک آیا ہے جس میں یہ سارا کچھ چینج کیا گیا ہے، ڈیفینیشنز چینج کی گئی ہیں، لیکن بہرحال اس وقت جب تحریک انصاف کی حکومت لے کر آئی تھی تو اس میں 2 چیزیں ڈالی گئی تھیں۔ ایک تو یہ کہ اگر کسی شخص نے کوئی کام کیا ہے کسی حکومت نے اور وہ کابینہ کی منظوری سے کیا ہے تو اس پر نیب نہیں دیکھ سکتی۔ اب جیسے یہ نالہ تعمیر کیا گیا تو اس کی منظوری کابینہ نے دی تھی، اور اس کا جو ہے وہ بجٹ میں حصہ رکھا گیا تھا، اور وہاں سے یہ بجٹ آیا تھا اس نالے کی تعمیر کے لیے، تو اس لیے نیب کے دائرہ کار میں نہیں آتا۔ دوسری چیز اس میں یہ ہو گئی کہ 50 کروڑ روپے سے کم کی جو لاگت کے کیسز ہیں یہ نیب نہیں سن سکتی۔ یہ جو اب ماشاءاللہ نیا ترمیمی آرڈیننس آیا ہے اس میں اس کو شامل کیا گیا تھا، اگر میں غلط نہیں کہہ رہا تو اس میں جو ہے وہ یہ کہ 50 کروڑ سے نیچے کا وہ نیب کے دائرہ کار میں نہیں آتا۔ تو اب یہ والا جو ریفرنس تھا یہ تھا 22 کروڑ روپے کا۔ تو اب یہ درخواست آئی ہے جی عدالت کے پاس کہ بھئی چونکہ یہ تو ایک معمولی سا 22 کروڑ روپے کا معاملہ ہے، نیب اس کو نہیں دیکھ سکتی، اس لیے آپ یہ کیس خارج کر دیں۔ تو احتساب عدالت نے بالکل اس قانون کی پاسداری کرتے ہوئے نیب کو یہ کیس واپس بھجوا دیا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا ریلیف ملا ہے۔ چوتھی چیز یہ ہوئی ہے آج کہ جو منی لانڈرنگ کا کیس، 16 ارب روپے کی منی لانڈرنگ، 12 یا 14 جو لو انکم ملازمین ہیں ان کے 28 اکاؤنٹس میں 16 ارب روپے کی ٹرانزیکشنز، جس کا کیس جب میں لاہور میں تھا اور شہباز شریف وزیر اعظم نہیں بنے تھے تو میں آپ کو رپورٹ کیا کرتا تھا ڈیلی بیسس پہ کہ آج بھی فرد جرم اس کی عائد ہونی تھی۔ اب پچھلے 8 مہینے سے ہر سماعت پہ فرد جرم عائد ہونی ہوتی ہے ملزموں کی، تو آج شہباز شریف صاحب نہیں آئے تو اس پہ بلکہ جج صاحب نے کہا بھی کہ یہ تو ذاتی ہے، آپ نے 1.5 مہینے کی تاریخ لے لی اور پھر نہیں آئے، تو انہوں نے کہا کہ جی وہ سیلاب زدہ جو افراد ہیں متاثرین ہیں ان کی مدد کو گئے ہوئے ہیں۔ تو کہا گیا کہ جی ہم کون سا روزانہ کی بنیاد پہ سماعت کر رہے ہیں، آپ ہی کہنے پہ تاریخ رکھی تھی، آج ان کو مینیج کرنا چاہیے تھا، آنا چاہیے تھا، جج صاحب نے کہا۔ لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں جی وہ تو ان کا شیڈیول اس طرح کا ہے اور اب وہ پرائم منسٹر آف پاکستان ہے۔ تو خیر اس کے بعد ہوا یہ ہے کہ شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی بریت کی درخواستیں دائر کر دی گئی ہیں اور کہا گیا کہ جی ان کا اس میں کوئی معاملہ نہیں بنتا تو ان کو بری کر دیا جائے۔ تو اب دیکھیں، امید تو یہی کی جانی چاہیے کہ پرائم منسٹر آف پاکستان اور ایکس چیف منسٹر آف پنجاب جو کہ حمزہ شہباز ہیں، تو ان کو جو ہے وہ ان کی بریت کی درخواستوں پر کیا فیصلہ ہوتا ہے اور وہ بری ہو جاتے ہیں یا نہیں ہوتے، تو حالات تو بہرحال سازگار ہیں ان کے لیے،
اب دیکھیے کیا ہوتا ہے. فردہ جرم تو بہرحال عائد نہیں ہو پائی, بریت شاید ہو جائے, تو یہ بھی ایک ریلیف ملا ہے. تو یہ تین چار ڈیولپمنٹس تھیں جو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ مریم نواز صاحبہ مانگ رہی ہیں اپنا پاسپورٹ واپس. نواز ایڈوکیٹ صاحب جو ہیں وہ ان کو اسسٹنٹ اٹارنی جنرل لگا دیا گیا ہے. شہباز شریف صاحب کو ریلیف پہ ریلیف مل رہے ہیں, اسی لیے تو حکومت میں آئے تھے. ورنہ کل کیا وہ کہا تھا خرم دستگیر صاحب نے اور باقی لوگوں نے کیا کہا ہے کہ جی اگر ہم حکومت میں نہ آتے تو یہ جو کیس ہیں یہ تو ہمیں لے جاتے اور ہر فرد جو ہے وہ نااہل ہو جاتا. تو اس لیے ہمیں حکومت میں آنا پڑا. تو حکومت میں آنے کا پھر یہ فائدہ جو ہو رہا ہے یہ تو ہونا ہی تھا. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.